फुल हमें सुनाएंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं आपको चीख के मदनी फूल सुनाऊंगा। पहला, चीखते वक्त सर झुकाइए और मुंह छुपाइए और आवाज आहिस्ता निकालिए। दूसरा, छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना सुन्नत है। तीसरा, सुनने वाले पर वाजिब है कि जवाब में पर यरहमुकल्लाह कहे। चौथा, जवाब सुनकर चीखने वाला कहे यगफिरुल्लाह लना व लकुम। सुभान अल्लाह बोले ना। जब छींक खाए तो अल्हम्दुलिल्लाह बोल लिया करे, इसलिए कि सांस अटक जाती है, वो अगर न लौटाए तो फिर दुनिया बदल जाती है। इसको याद रखें, इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा कर लिया करे कि सांस वापस आ गई, वरना फिर सांस जब रुक जाती है तो फिर दुनिया बदल जाती है। अब आइए महफिल को आगे बढ़ाते हुए मैं शेख उवैस इरफान भाई और पठान रेहान मजहर खान, ये दोनों को दावत दूंगा कि वो आए और हमारे सामने सवालों जवाब करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे रेहान भाई, मैं आपसे कुरान पाक के बारे में कुछ सवाल करना चाहता हूँ, क्या आप जवाब देंगे? इंशाअल्लाह मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। कुरान मजीद में मस्जिदुल हराम की किस मुक़द्दस इमारत को पुकारा गया? खाना काबा। कुरान पाक की कितनी सूरतें हैं जिनके नाम अंबिया व रसूल के नामों पर रखे गए? 8। कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं जिनकी इब्तिदा कलमा कुल से हुई? 5। कुरान पाक में 2 सूरतें हैं जिनके नाम इनकी आयत के आखिर में मशगूल है। नंबर 1 सूरतुल लहब, दूसरी आप बताएं। सूरतुल माऊन। कुरान पाक में 2 सूरतें हैं जिनकी इब्तिदा कलमा ला उक़सिमु से हुई। नंबर 1 सूरह क़यामा, दूसरी आप बताओ। सूरतुल बलद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब आइए मैं मोहम्मद रेहान को दावत दूंगा कि वो कुरान पाक की तिलावत सुनाएंगे। मोहम्मद रेहान, साथ में दसानिया मोहम्मद ज़ैद इमरान भाई और मोहम्मद रेहान कुरान पाक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमिहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िम मअकूल। कहो ना सुभान अल्लाह। ये प्रोग्राम अगर औरतें जो हैं लाइव देखना चाहती हैं तो वो अपने मोबाइल में भी जुबेदा मस्जिद भावनगर के नाम से ग्रुप है, तो उसमें लाइव आता है, तो यूट्यूब चैनल पर वो उसमें देख सकती हैं। यहाँ नेट की थोड़ी दिक्कत है, इसलिए जो है लाइव यहाँ नहीं दिखाई रहा। तो अगर औरतें देखना चाहती हैं तो जुबेदा मस्जिद भावनगर सर्च करें यूट्यूब पर, तो उस पर भी जो है लाइव प्रोग्राम रखा गया है। आइए अपनी महफिल को आगे बढ़ाते हुए बेलीम आफरीदीन गुलाब भाई, बेलीम आफरीदी गुलाब भाई, शेख मोहम्मद ज़ैद शब्बीर भाई, नौमान इमरान भाई, इनसे मैं गुजारिश करूँगा कि ये ऊपर तशरीफ़ ले आए और ईमान मुफस्सल और उसका तर्जुमा सुनाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ایمان مجمل آمنت باللہ کما ہوا باسمائی و صفاتی وقبلت جمیع احکامی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ ایمان مجمل کا ترجمہ: میں ایمان لا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے، اور میں نے اس کے تمام احکام قبول کیے، زبان سے اقرار کرتے ہوئے اور دل سے تصدیق کرتے ہوئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور تڑپ کے بولے نا، بس اب تھوڑا رہ گیا ہے، پھر انشاءاللہ آپ کو پیٹ کی غذا بھی دی جائے گی، اس لیے آپ جو ہے تھوڑا سبحان اللہ جو ہے تڑپ کے بولا کرے تاکہ اس کا جو ہے بچوں کی حوصلہ افزائی ہو۔ آئیے شیخ محمد زید شبیر بھائی اور نعمان عمران بھائی کو میں دعوت دوں گا کہ وہ انبیاء کرام کے بارے میں سوال و جواب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے نعمان بھائی، میں آپ کو کچھ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، میں آپ کو کچھ سوال پوچھ سکتا ہوں؟ مجھے اس کے جواب آتے ہو گئے تو میں اس کے جواب ضرور دوں گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، میں آپ کا سوال پوچھتا ہوں۔ سوال نمبر 1، نبی کسے کہتے ہیں؟ جس انسان کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے وحی بھیجی اسے نبی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 2، اللہ عز و جل نے سب سے پہلے کس نبی علیہ وسلم کو پیدا فرمایا؟ اللہ عز و جل نے سب سے پہلے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ سوال نمبر 3، دنیا میں تشریف لانے والے آخری نبی علیہ وسلم کون ہے؟ دنیا میں سب سے تشریف لانے والے سب سے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ سوال نمبر 4، کیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا ہو سکتا ہے؟ جی نہیں، ہمارے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا۔ سوال نمبر 5، کوئی اگر نبی ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ کوئی اگر نبی ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرے تو اسے کذاب کہتے ہیں۔ سوال نمبر 6، کیا تمام انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہے؟ جی ہاں، تمام انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہے۔ سوال نمبر 7، تمام نبیوں کے سردار کون ہے؟ تمام نبیوں کے سردار ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام انبیاء اپنی قبر میں زندہ ہیں اور ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے، یہ حدیث پاک میں ہے۔ اور یقیناً انبیاء کے بارے میں ہمیں جو قرآن سے عقیدہ ملتا ہے کہ وہ زندہ بھی ہیں، اور اللہ اکبر، حضور علیہ السلام کے بارے میں تو ملتا ہے کہ جب درود جو ہیں، یہ انتظامیہ سے میں بہت مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ آپ آواز کم کریں اللہ کے واسطے۔ آپ یہاں اللہ مچاتے ہیں، بہت کم آواز کریں انتظامیہ، اور یہاں بھی جو ہے آپ ہلہ نہ مچائے، بیٹھ جائیں اور آپ اپنی آواز کو دھیری رکھیں۔ کام کرتے ہیں مگر بہت جو ہے آپ بہت زور سے بولتے ہیں، اس لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ جو ہے کم آواز کریں۔ اب میں محفل کو تھوڑی چاشنی دینے کے لیے محمد فیضان کو دعوت دوں گا، جناب محمد فیضان کو، کہ وہ آئے اور ایک نعت نبی سنا دے، اور آپ سے گزارش ہے کہ اب تھوڑی دیر بیٹھے رہیں، ابھی انعام دے گے اور پھر آپ کو کھانا تناول فرما کر ہی جانا ہے، تو آپ جو ہے ابھی تشریف رکھیں۔ محمد فیضان تشریف لائیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سماعت فرمائیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو نبی کا عاشق ہے وہ ایک بار کہہ دو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ۔ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے،
सिवा नहीं होने देते, उनका मांगता हूँ जो मांगता नहीं होने देते, उनका मांगता आती पड़ता हूँ तो आती है महकते बाकी, आती पड़ता हूँ तो आती है महकते बाकी, मेरे लहज़े वो मैला नहीं होने देते, मेरे लहज़े वो मैला नहीं होने देते, उनका मांगता वो जो मांगता नहीं होने देते, उनका मांगता वो जो मांगता नहीं होने देते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह सुबहान अल्लाह। आइए अब जो बच्चे हैं वो हिफ्ज़ वाले हैं, जो हाफिज़ बन रहे हैं, तो वहीं जो है आएंगे। अब मैं जो है बयान के लिए शेख अब्दुर्रहमान असलम भाई को दावत दूंगा कि वो आएंगे और बयान करेंगे। ये जो है 10 पारे के हाफिज़ हैं और साथ में स्कूल भी पढ़ते हैं और जो है कुरान पाक को हिफ्ज़ भी करते हैं। दुआ करें कि अल्लाह इनको जल्द से जल्द हाफिज़ कुरान बनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बरोज़े क़यामत तुम लोगों में से सबसे ज़्यादा करीब इंसान वो होगा जिसने मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पढ़ा होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक ने हमें इस दुनिया में भेजा है। कुछ बंदे जो अल्लाह की फर्मा बरदारी करते हैं तो कुछ बंदे अल्लाह की ना फर्मा बरदारी करते हैं और लालच करते हैं। मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या सुनाता हूँ। जब बंदा हद से ज़्यादा लालच करता है तो ना वो इधर का रहता है ना वो उधर का रहता है। एक घर में अजीबो गरीब नागिन रहा करती थी। वो हर रोज़ एक सोने का अंडा दिया करती थी। घर का मालिक मुफ्त की दौलत मिलने पर बड़ा खुश था। उसने घर वालों को ताकीद कर रखी थी कि ये बात किसी को ना बताए। कुछ अरसे तक ये सिलसिला चलता रहा। अचानक एक दिन नागिन ने उसकी बकरी को डस लिया। वो बकरी देखते ही देखते मर गई। घर वालों को बड़ा गुस्सा आया। वो नागिन को ढूंढने लगे ताकि वो उसे मार पाए, लेकिन उस शख्स ने यह कहकर उनको ठंडा कर दिया कि नागिन से मिलने वाले सोने के अंडे की कीमत बकरी की कीमत से कई ज़्यादा महंगी है, लिहाजा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। कुछ अरसे के बाद नागिन ने उसके पालतू गधे को भी डस लिया। देखते ही देखते वो गधा फौरन मर गया। घर वालों को बड़ा गुस्सा आया। अब वो लालची शख्स परेशान हो गया, लेकिन कुछ ही देर में लालच की हवस में वो कहने लगा कि आज इसने हमारा दूसरा जानवर मारा है। खैर कोई बात नहीं, इसने किसी इंसान को तो नुकसान नहीं पहुँचा है। घर वाले चुप रहे। फिर कुछ साल के बाद नागिन ने उसके गुलाम को भी डस लिया। उस बेचारे ने मदद के लिए बहुत पुकारा। जब तक उसका मालिक वहाँ पहुँचता, उस जहर की वजह से वह मर गया। अब वो लालची शख्स परेशान हो गया और कहने लगा कि इस नागिन का जहर तो बड़ा ही ख़तरनाक है। इसने जिसको डसा है वो फ़ौरन मर गया। कहीं ये मेरे घर वालों को ना डस ले। वो कई दिन तक इस परेशानी में रहा, लेकिन सोने के अंडे की चमक दमक ने
پھر سے اس کے آنکھوں پر پٹی باندھ دی اور کہنے لگا کہ اگر ہمیں ناگن سے نقصان ہو رہا ہے لیکن سونے کے انڈے بھی تو مل رہے ہیں۔ کچھ دنوں کے بعد ناگن نے اس کے بیٹے کو بھی ڈس لیا۔ فوراً ڈاکٹر کو بلایا گیا لیکن وہ بھی کچھ نہ کر سکا اور وہ بچہ دیکھتے ہی دیکھتے مر گیا۔ گھر والوں کو بڑا غصہ آیا۔ جوان بیٹے کی موت میاں بیوی پر بجلی بن کر گری۔ وہ شخص غصہ ہو گیا اور کہنے لگا کہ آج میں اس ناگن کو مار ڈالوں گا، آج میں اسے نہیں چھوڑوں گا، لیکن وہ ناگن ان کے ہاتھ نہ آئی۔ پھر کچھ عرصے تک سونے کے انڈا نہ ملنے کی وجہ سے اس شخص کی لالچی طبیعت میں بے چینی ہونے لگی اور وہ چنانچہ کہ میاں بیوی دونوں ناگن کے بل کے پاس پہنچ گئے اور وہاں کی صاف صفائی کی، دھونی مہکائی، گویا کہ ناگن کو صلح کا پیغام پہنچایا۔ چنانچہ ناگن بھی واپس آئی اور سونے کا انڈا ملنے لگا۔ لالچ کی حرص میں آ کر دونوں میاں بیوی اپنے بیٹے اور غلام کی موت کو بھی بھول گئے۔ کچھ عرصے تک ناگن نے کسی کو نہ ڈسا۔ پھر اچانک ایک دن ناگن نے اس کی زوجہ کو سوتے میں ڈس لیا۔ اس کی زوجہ بھی فوراً مر گئی۔ اب وہ شخص اکیلا رہ گیا اور کہنے لگا کہ اور اس نے یہ بات اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں کہی۔ سب نے مشورہ دیا کہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی، ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ اور اس خطرناک ناگن کو مار ڈالو۔ وہ شخص اپنے گھر آیا اور موقع تاک کر ناگن کو مارنے کے لیے بیٹھ گیا۔ اس نے دیکھا کہ ناگن کے بل کے پاس ایک قیمتی موتی پڑا ہوا ہے۔ وہ جا کر اس موتی کو اٹھا لایا اور سوچنے لگا کہ وقت طبیعتوں کو بدل دیتا ہے، شاید اس نے ناگن کی طبیعت کو بھی بدل دی ہوگی۔ وہ سونے کے انڈے کی بجائے ایک قیمتی موتی دینے لگی ہوگی۔ اب اس کا زہر بھی ختم ہو گیا ہوگا، چنانچہ اب مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ یہ بات سوچ کر اس نے ناگن کو مارنے والی بات کو ٹال دی۔ کچھ عرصے تک قیمتی موتی ملتے رہے۔ پھر اچانک ایک رات اس شخص نے سارا سونا اور موتی ایک برتن میں ڈال کر اس کے اوپر سر رکھ کر سو گیا۔ وہ ناگن اسی رات کو اس شخص کو ڈس لی۔ اس کی آواز بلند ہو گئی اور آس پاس والے اس کے گھر آ گئے۔ اس کے دوست اور رشتہ داروں کو بھی بلایا گیا۔ وہ سب کہنے لگے کہ تم نے اسے مارنے میں سستی کی۔ وہ شخص شرمندہ ہو کر کچھ نہ بول سکا۔ وہ اس شخص نے وہ سونے سے بھرا برتن اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کو دیتے ہوئے کہا کہ آج میرے سامنے اس سونے کی کوئی قیمت نہیں، اب یہ کسی اور کا ہو جائے گا اور میں اس دنیا سے خالی ہاتھ جاؤں گا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ شخص بھی مر گیا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، آپ نے دیکھا کہ حریص کی نگاہ محدود ہوتی ہے، وہ صرف وقتی فائدہ دیتی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ اس شخص نے لالچ کی اور لالچ کے نشے میں آ کر وہ اپنی زوجہ اور اپنے بیٹے کی موت بھی اس کی آنکھ نہ کھول سکی اور دیکھتے دیکھتے یہ شخص بھی مر گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاء اللہ، بولے نا سبحان اللہ۔ یقیناً لالچ بہت بری بلا ہے۔ لالچ نے جو ہے ختم کر دیا سارا کنبہ، مگر جو ہے اس کی لالچ نہ گئی، اس لیے لالچ سے بچے، ورنہ پھر ایک دن آپ بھی پچھتائیں گے، مگر پھر وہ پچھتاوا کوئی کام کا نہ ہوگا۔ زین العابدین اور محمد انس کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں گے اور سوال و جواب کریں گے۔ حفظ والے جتنے بھی بچے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اوپر آ جائیں، حفظ والے تمام بچے اوپر آ جائیں۔ یہ دونوں بھی جو ہیں حفظ کرتے ہیں اور ایک کو دوسرا پارہ چل رہا ہے اور دونوں کو دوسرا پارہ چل رہا ہے۔ دعا کر اللہ ان کو جلدی حافظ قرآن بنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے انس بھائی، میں آپ کو نبی کے بارے میں کچھ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا پوچھ سکتا ہوں؟ انشاءاللہ میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ ہمارے نبی کا نکاح سب سے پہلے کس سے ہوا؟
हमारे नबी का निकाह सबसे पहले बीबी खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा से हुआ। हमारे नबी के चचाओं की तादाद कितनी थी? हमारे नबी की चचाओं की तादाद 11 थी। हमारे नबी के फूफियों की तादाद कितनी थी? हमारे नबी के फूफियों की तादाद 6 है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु की कौन सी साहबजादी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निकाह में आई? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु के साहबजादी बीबी आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा आपके निकाह में थी। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु की कौन सी साहबजादी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निकाह में थी? हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हा की साहबजादी बीबी खदीजा, बीबी आयशा, बीबी हफ्सा रदियल्लाहु ताला अन्हा थी। हजरत आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस दिन का रोज़ा रखते और अपनी विलादत का दिन मानते? हजरत आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पीर का दिन का रोज़ा रख के अपनी विलादत का दिन मानते हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कितने अरसे में कुरान करीम नाजिल हुआ? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर किस महीने में कुरान करीम नाजिल हुआ? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कुरान करीम रमज़ानुल मुबारक के महीने में नाजिल हुआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुबहान अल्लाह। खुद हुजूर अपनी विलादत मनाते थे तो फिर हम मनाए तो फिर जो है हम कोई बुरे काम नहीं करते हैं, बल्कि ये मेरे नबी की सुन्नत है तो हमें मनानी भी चाहिए। घर में चरागा भी करना चाहिए। 1500 साला जश्न है, बहुत रच रच के मनाए। इंशाअल्लाह जब मैदान महशर में ऐलान होगा कि 1500 साला जश्न था और ये मेरा दीवाना था, इन्होंने मेरे इश्क में ये चीज़ की थी, तो इंशाअल्लाह हमारी मग़फ़िरत हो जाएगी। आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं हबीबाणी मोहम्मद निज़ामी मोहम्मद गिजाली को दावत दूंगा कि वो आए और हमें बयान सुनाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबसे पहले हमारे आका व मौला, हमारे हामी और नासिर, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर जिनके लिए हमने महफिल सजाई, उन पर एक बार जिस तरीके से मैं आपको पढ़ाऊँ दुरूद शरीफ का नजराना पेश कीजिए। पढ़िए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आइए मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। बहुत पुराने ज़माने की बात है। बनी इसराइल कौम के 3 शख्स थे। एक कोढ़ी जिसके बदन पर कोढ़ निकली हुई थी, एक गंजा जिसके सर पर बाल नहीं थे, और तीसरा अंधा जो देख नहीं सकता था। अल्लाह ताला ने जब इन तीनों का इम्तिहान लेना चाहा तो उनकी तरफ एक फरिश्ता भेजा। फरिश्ता सबसे पहले कोढ़ी आदमी के पास गया, उससे पूछा तुझे क्या चीज़ प्यारी है? उसने कहा कि मेरे बदन से जो घिन की चीज़ें वो चली जाए और मेरी खाल फिर से नरम और चिकनी हो जाए और मेरा कोढ़ापन जाता रहे। फरिश्ते ने अपना नूरानी हाथ उसके बदन पर फेर दिया। चूँकि उसका कोढ़ापन जाता रहा और उसकी खाल फिर से नरम और चिकनी हो गई। फरिश्ते ने उससे दूसरा सवाल पूछा, तुझे कौन सा माल मरगूब यानी प्यारा है? उसने ऊँट बताया। फरिश्ते ने उसे 10 माह की गाभण ऊँटनी दी और उससे कहा, अल्लाह तुझे इसमें बरकत अता फरमाए। फिर वो वहाँ से चला गया। फिर वो उस गंजे आदमी के पास पहुंचा, उससे वही सवाल किया जो उस पहले आदमी से कहा था। उस फरिश्ते ने पूछा तुझे क्या चीज़ प्यारी है? उसने कहा कि मेरे बदन से जो घिन की चीज़ें वो जाती रहे और मेरे बाल फिर से उग जाए और खुशनुमा हो जाए। फरिश्ते ने अपना नूरानी हाथ उसके सर पर फेर दिया। चूँकि उसके बाल खुशनुमा हो गए, उसके बदन से जो घिन की चीज़ें थी जिसकी वजह से लोग उससे घिन करते थे वो चली गई।
پھر فرشتے نے اس سے سوال پوچھا تجھے کون سا مال مرغوب یعنی پیارا ہے؟ اس نے گائے بتایا۔ فرشتے نے اسے ایک گابھڑ گائے دی اور اس سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تجھے اس میں برکت عطا فرمائے، اور پھر وہاں سے چلا گیا۔ پھر فرشتے اس اندھے آدمی کے پاس پہنچا، اس سے پوچھا تجھے کون سی چیز پیاری ہے؟ اس نے کہا کہ میری بینائی واپس آ جائے تاکہ میں دنیا دیکھ سکوں۔ فرشتے نے اپنا نورانی ہاتھ اس کی آنکھوں پر پھیر دیا، اس کی آنکھ کی بینائی واپس آ گئی اور اس نے اللہ کا شکر منایا۔ پھر اس فرشتے نے وہی سوال پیچھے پوچھا جو ان دونوں سے پوچھا، تو تجھے کون سا مال مرغوب یعنی کون سا مال پیارا ہے؟ اس نے بکری بتایا۔ فرشتے نے اسے ایک گابھڑ بکری دی اور وہاں سے چلا گیا اور اس سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تجھے اس میں برکت عطا فرمائے۔ تھوڑے وقت کے بعد ان تینوں آدمی کو جو فرشتے نے جو مال دیا تھا، اونٹ، گائے اور بکری، ان کے بچے پیدا ہوئے۔ اس سے پورا جنگل بھر گیا، جہاں دیکھو وہاں اونٹ، گائے اور بکری۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پہلا ان کا غم میں امتحان لیا تھا، پھر اللہ تعالیٰ اب ان کا خوشی میں امتحان لینا چاہ رہا تھا۔ تو اسی فرشتے کو پہلے اس اونٹ والے کے پاس بھیجا جو پہلے کوڑی اور مفلس تھا۔ فرشتے نے ایک غریب پردیسی آدمی کا ویش بدلا اور اس کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ میں ایک غریب پردیسی آدمی ہوں، مجھے اپنے وطن واپس جانا ہے، میرے پاس نہ کوئی سواری کا جانور ہے نہ کوئی مال ہے، مجھے اپنے وطن جانے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا، لیکن میں اپنے وطن پہنچ سکتا ہوں پہلے اللہ کی مدد سے، پھر تیری مدد سے۔ میں تجھ سے ایک اونٹ کا سوال کرتا ہوں، یعنی میں تجھ سے ایک اونٹ مانگتا ہوں۔ فرشتے اس آدمی نے کہا کہ چونکہ میرے ذمہ بہت سارے خرچے، اس کے لیے میں تمہیں ایک اونٹ نہیں دے سکتا، لہٰذا یہاں سے چلے جاؤ۔ فرشتے نے کہا پہلے تو کوڑی اور غریب نہ تھا؟ اس نے کہا میں کب کوڑی اور کب غریب تھا؟ اس نے کہا کہ فرشتے نے کہا اگر تو جھوٹ بولتا ہوگا تو اللہ تجھے پھر سے کوڑی اور پھر سے غریب کر دے گا، اور وہ وہاں سے چلا گیا۔ پھر وہ فرشتہ اس گائے والے کے پاس پہنچا جو پہلے گنجا اور غریب تھا۔ فرشتے نے وہی بات اس گائے والے سے کہی کہ میں ایک غریب پردیسی آدمی ہوں، مجھے اپنے وطن واپس جانا ہے، میرے پاس نہ کوئی مال ہے نہ کوئی سواری کا جانور، مجھے اپنے وطن واپس جانے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا، میں اپنے وطن واپس جا سکتا ہوں پہلے اللہ کی مدد سے پھر تیری مدد سے، لہٰذا میں تجھے ایک گائے کا سوال کرتا ہوں، مجھے ایک گائے دے دے۔ اس نے کہا کہ میرے ذمہ بہت سارے خرچ ہیں، میں تمہیں گائے نہیں دے سکتا، لہٰذا مجھے معاف کرو، یہاں سے چلے جاؤ۔ فرشتے نے کہا کہ میں تجھے جانتا ہوں، تو پہلے گنجا اور غریب تھا، اللہ تعالیٰ نے پھر تیرے بال خوشنما کیے اور تجھے امیر بنایا۔ اس نے کہا کہ میں کب گنجا اور غریب تھا، میں تو پہلے سے ایک رئیس آدمی ہوں جس کے بال خوشنما تھے۔ فرشتے نے کہا اگر تو جھوٹ بولتا ہوگا تو اللہ تجھے پھر سے گنجا اور غریب بنا دے گا۔ پھر وہ وہاں سے چلا گیا۔ پھر وہ اس بکری والے کے پاس پہنچا جو پہلے اندھا اور غریب تھا، اس سے وہی بات کہی جو پہلے دو سے کہی۔ اس سے کہا کہ میں غریب آدمی ہوں، مجھے اپنے وطن واپس جانا ہے، لیکن مجھے اپنے وطن جانے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا، میرے پاس نہ کوئی مال ہے نہ کوئی سواری کا جانور، میں اپنے وطن واپس جا سکتا ہوں پہلے اللہ کی مدد سے پھر تیری مدد سے، لہٰذا میں تجھ سے ایک بکری کا سوال کرتا ہوں۔ پتہ ہے اس اندھے نے کیا کہا؟ اس اندھے نے کہا کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا مال ہے جو اس نے مجھے دیا، پہلے تو میں اندھا تھا اور غریب تھا، میرے پاس نہ کچھ مال تھا نہ کچھ کھانے کے لیے تھا، اللہ نے میری بینائی واپس دی، ایک نورانی آدمی کے ذریعے مجھے مالدار بنایا، تجھے اس میں سے جتنی بکریاں لینی ہو اتنی لے جا، میری مرضی ہے، تجھے سب لینی ہو تو سب لے جا، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ سب اللہ کا مال ہے اور میں اللہ کی راہ میں تجھے ہبہ کرتا ہوں۔ اس فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے تیرا کوئی مال نہیں چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ نے تم تینوں، اس کوڑی، اس گنجے اور اس اندھے کا، تم تینوں کا امتحان لینا چاہا، وہ دونوں تو امتحان میں فیل ہو گئے اور تو کامیاب ہو گیا، ان دونوں کے لیے اللہ تعالیٰ ناراض ہے اور تیرے لیے اللہ تعالیٰ خوش ہے، قیامت کے دن تجھے اس کا اجر ملے گا اور ان کو اس کا عذاب ملے گا۔ تو پیارے لوگ، آپ لوگوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ جب بھی امتحان لے، وہ اللہ تعالیٰ ہے، وہ کبھی بھی امتحان لے سکتا ہے، وہ خوشی میں بھی امتحان لے سکتا ہے، غم میں بھی امتحان لے سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جب خوشی میں امتحان لے تو شکر کا دامن تھامے رکھیے، اور جب غم میں امتحان لے تو صبر کا دامن تھامے رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ۔ وہ تین اندھا، گنجا اور کوڑی والا اس کا امتحان تھا، اور ہمارا امتحان جب سے ہم پیدا ہوئے تب سے شروع ہی ہے، ہمیں ہر لمحے کا حساب اللہ کی بارگاہ میں دینا ہے۔ جب ہم پیدا ہوئے نا تو ہم کپڑے پہن کر نہیں آئے تھے، نہ ہمارے ہاتھ میں
بینک بیلنس تھا، نہ ہمارے ہاتھ میں موبائل تھا، کچھ نہیں تھا، ہم خالی ہاتھ آئے تھے۔ اور جب ہم بڑے ہو گئے اللہ نے ہمیں مال عطا فرمایا کہ ہم اللہ کی راہ میں جو مال لٹانا چاہیے وہ مال ہم عید میلاد کی رات میں پٹاخے کے اندر پھوڑ رہے ہیں۔ تو یہ بھی امتحان ہے، یہ پٹاخے پھوڑنا عید میلاد کی رات میں اور کچھ نہیں، یہ خالص نفس پرستی ہے، کچھ نہیں ہے۔ ڈھول تاشے بجانا اور کچھ نہیں ہے، خالص گناہ اور گناہ ہے اور نفس کی غلامی ہے۔ اس کو آپ عبادت بالکل نہ سمجھے، یہ حرام اور شیطانی کام ہے۔ اس سے لوگوں کو نقصان ہی پہنچتا ہے، مال کا بھی نقصان ہے، جان کا بھی نقصان ہے، اور میدان محشر میں تو نقصان ہی اٹھانا ہے۔ تو جب عید میلاد آئے تو جو مال اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے وہ ہم اچھی جگہ خرچ کرے، اور سب سے بہترین جگہ جو ہے وہ والدین ہے۔ ہمارا مال جو خرچ کرنے کی جگہ جو ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہمارے والدین ہیں، اپنے ماں باپ پر خوب مال خرچ کرے۔ اگر ماں باپ نہیں ہے تو ان کے ایصال ثواب کے لیے ہم اچھے کام کے اندر، مسجد کے اندر، مدرسوں کے اندر یا قوم ہاسپٹل کے اندر اس کو خرچ کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو خوب زیادہ حوصلہ عطا فرمائے اور ان کے علم کے اندر، عمر کے اندر، ان کے والدین کے اندر خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ آمین۔ یہ جو بھی بچہ بیان کر رہا تھا یہ الحمدللہ 10واں پارہ حفظ کرتا ہے۔ بولے نا سبحان اللہ۔ تھک گئے کیا آپ؟ ابھی تو 12ویں کا چاند آیا ہے اور 12 ہی بجے، تو تڑپ کے بولے نا سبحان اللہ۔ ساتھ میں اسکول بھی کرتا ہے اور الحمدللہ 10 پارے حفظ بھی ہو گئے۔ اب دعا کرے کہ اللہ ان کو جلد سے جلد حافظ قرآن بنائے، عالم دین بنائے۔ بہت اچھا ذہن ہے، اللہ مزید برکت عطا فرمائے۔ آئیے اب جو ہے میں گوگا بوری زایان لکین بھائی اور الکثیر عبداللہ خالد بھائی دونوں کو دعوت دوں گا کہ کھانا کھانے کے مدنی پھول، اور ایک جو ہے اردو میں کھانا کھانے کے مدنی پھول سنائے گا اور ایک جو ہے اس کو انگلش کے اندر جو ہے سنائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلیے کھانا کھانے کے مدنی پھول سیکھتے ہیں۔ کھانا کھانے سے پہلے اور بعد دونوں ہاتھ پہنچوں تک دھونا چاہیے۔ Washing your hand before and after eating is sunnat. کھانا سنت کے مطابق بیٹھ کر کھانا چاہیے۔ We should sit according to sunnat while eating. کھانا دائیں ہاتھ کی 3 انگلی انگوٹھا، شہادت کی انگلی اور بیچ والی انگلی سے کھانا چاہیے۔ We should eat food with 3 fingers, thumb, index finger and middle finger. کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے۔ We should recite Bismillah ar-Rahman ar-Rahim before eating. کھانا چھوٹے چھوٹے نوالے لے کر اچھی طرح چبا کر کھانا چاہیے۔ We should eat food in small bites and chew it properly. کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ رب العالمین پڑھنا چاہیے۔ We should recite Alhamdulillah Rabbil Alameen after eating. اگر شروع میں بسم اللہ یا دعا پڑھنا بھول جائے تو یاد آنے پر یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ If we forget to recite the dua, one should recite this dua. Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. روٹی بائیں ہاتھ میں پکڑ کے سیدھے ہاتھ سے توڑنی چاہیے۔ We should take roti in left hand and tear it with right hand. کھانا ضرورت کے مطابق لینا چاہیے، گننے سے بچے گا۔ We should take required food and keep it from falling. روٹی کے ٹکڑے یا چاول کے دانے گر جائے تو اٹھا کر کھا لیجئے، یہ مغفرت کی بشارت ہے۔ If pieces of bread or grains of food fall down, pick up them and eat them. کھانے کے بعد دونوں ہاتھ دھو لیجئے اور اچھے سے صاف کر لیجئے۔ After eating, wash your hands and dry them thoroughly. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور تڑپ کے بولو۔ یہ جو چھوٹا سا بچہ ہے جنہوں نے انگلش میں سنایا، یہ الحمدللہ انگلش بھی ان کا پاورفل ہے، اور آپ کو بتاؤں کہ یہ 26واں پارہ حفظ کر رہا ہے، اور تڑپ کے دم نہیں۔
یہ بہت بڑا کام ہے، حافظ قرآن جو بنتا ہے یہ بہت بڑا کام ہے، اور 26 پارے ابھی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو 2 مہینے میں ان کا قرآن پورا ہوگا، اور یہ چھوٹا سا بچہ حافظ جو ہے کہلائے گا۔ یہ بہت بڑی چیز ہے۔ آپ کیا جانتے ہو، قرآن مقدس کو ایک واحد دنیا میں کتاب ایسی ہے جو لفظ ٹو لفظ پڑھی جاتی ہے، اور انہوں نے 25 پارے جو ہے حفظ کر لیے۔ یہ چھوٹا سا بچہ، یہ قرآن وہ ہے، اللہ اکبر، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، کہ اگر ہم قرآن کو پہاڑ پر اتارتے تو وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا، مگر اللہ کے حبیب کے صدقے میں اللہ اکبر یہ امت محمدیہ پر کرم ہوا کہ چھوٹے چھوٹے بچے قرآن کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر لیتے ہیں۔ یہ ہے تو الحمدللہ جو ہے وہ 25 پارہ کا حافظ ہے۔ اب دعا کرے کہ اللہ جلد ان کو حافظ قرآن بنائے، انشاءاللہ 2 مہینے میں اللہ نے چاہا تو ان کے آگے حافظ قرآن لگ جائے گا، اللہ نے چاہا تو اللہ ان کی ماں باپ کی کاوشیں بھی جو ہے قبول فرمائے اور اپنی شایع نشان بدلہ عطا فرمائے۔ آئیے اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں پٹھان روحان مظہر خان اور پٹھان ارمان کو دعوت دوں گا کہ وہ آئے اور ہمیں سوالوں جواب سنائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے ارمان بھائی، میں آپ کو بدشگونی کے بارے میں کچھ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ اس کا جواب دیں گے؟ جی ہاں، انشاءاللہ میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ کیا خالی کچی جلانے سے گھر میں لڑائی ہوتی ہے؟ بدشگونی ہے۔ کیا کسی کا کنگھا استعمال کرنے سے دونوں میں جھگڑا ہوتا ہے؟ بدشگونی ہے۔ خالی برتن یا چمچ کے ٹکرانے سے گھر میں کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا۔ بادلوں میں بجلی کڑک رہی ہو اور سب سے بڑا بچہ باہر نکلے تو کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چھوٹے بچوں کے دانت الٹے نکلے تو ننیال پر کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوتا۔ دودھ پیتے بچوں کے بالوں میں کنگھی کی جائے تو اس کے دانتوں میں کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چھوٹا بچہ کسی کی ٹانگوں کے بیچ میں سے گزر جائے تو اس کے قد میں کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوتا۔ زلزلے کے وقت بھاگتے ہوئے جو گر جائے اس کو کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ سورج گرہن کے وقت حاملہ عورت چاقو چھری سے کسی چیز کو کاٹے تو بچے پیدا ہونے پر کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا۔ رات کو آئینہ دیکھنے سے چہرے پر کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بہت ضروری تھا۔ ہماری عورتیں جو ہیں بہت کہ سوریہ گرہن ہوتا ہے تو چاقو سے کاٹنے سے بچے جو ہے نقص والے آتے، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ رات میں آئینہ دیکھنے سے منہ بگڑتا ہے، بلی آگے سے جو ہے نکل جائے اچھے کام کرنے کے وقت تو پھر کام بگڑ جاتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ یہ سب جو ہیں اللہ اکبر صرف بے علمی ہے، لا علمی ہے، ہمارے پاس علم نہیں ہے، اس لیے باقی ساری چیزیں لکھ دی گئی، یہ تقدیر لکھی گئی ہے، اور جو ہے کہیں پر بھی بدشگونی نہیں ہوتی ہے، اس کو یاد رکھیں، بس اللہ پر بھروسہ کرے، اچھے کام کریں۔ آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں محمد زید سہیل بھائی گانجا کو دعوت دوں گا اور الکثیر عبداللہ خالد بھائی کو دعوت دوں گا کہ وہ حدیث پاک اور اس کے ترجمے سنائیں۔ یہ جو دونوں بچے ابھی سنا رہے تھے، اس میں سے ایک یہ جو بچہ ہے میرے پاس بیٹھا ہے، انہوں نے جو ہے کم و بیش 6 پارے حافظ کر لیے ہیں اور ساتھ میں اسکول بھی پڑھتا ہے، اور جو دوسرا بچہ ہے ابھی انہوں نے کم و بیش 15 دن پہلے حفظ شروع کیا اور اللہ کے کرم سے 1.5 پارہ حفظ کر لیا۔ یہ اللہ برکت عطا فرمائے، ان کو قرآن پاک صحیح معنوں میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کو حدیث سناؤں گا، اور میں ترجمہ۔ حدیث نمبر 1، انما الاعمال بالنیات۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ حدیث نمبر 2، صلی اللہ علیکم۔ مجھ پر درود پڑھو، اللہ تم پر رحمت بھیجے گا۔ حدیث نمبر 3، الحیاء من الایمان۔ حیا ایمان کا حصہ ہے۔ حدیث نمبر 4، الصلاۃ نور۔ نماز روشنی ہے۔ حدیث نمبر 5، الصوم جنۃ۔ روزہ ڈھال ہے۔ حدیث نمبر 6، ان الدین یسر۔ بے شک دین آسان ہے۔ حدیث نمبر 8، الدعاء يرد البلاء۔ حدیث نمبر 7، الدعاء يرد البلاء۔ دعا بلا کو ٹال دیتی ہے۔ حدیث نمبر 8، بشروا ولا تنفروا۔ خوشخبری پھیلاؤ، لوگوں میں نفرت نہ دلاؤ۔ حدیث نمبر 2، بلغوا انی۔ حدیث نمبر 9، بلغوا انی ولو آیہ۔ اگر تمہیں میرا ایک فرمان بھی یاد ہو تو اسے آگے پہنچاؤ۔ حدیث نمبر 10، الندم توبۃ۔
बेशक तो शर्मिंदगी तौबा है। हदीस नंबर 11 अल जुमातु हज्जुल मसाकिन। जुमा की नमाज मसाकिन का हज है। हदीस नंबर 12 अल उलमा वरसतुल अंबिया। बेशक उलमा व अंबिया के वारिस है। हदीस नंबर 13 ला यदखुलुल जन्नत कातिउन। कता ताल्लुक करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। हदीस नंबर 14 कुल्लु मारूफिन सदक़तुन। हर नेक काम सदका है। हदीस नंबर 15 अस्सलामु क़ब्लल कलाम। बात करने से पहले सलाम करो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह, ये जो बच्चा है इन्होंने 1.5 साल के अंदर 15 पारा हिफ्ज कर लिया। 1.5 साल में 15 पारा किसे कहते हैं? अब जब कुरान को खोल के देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये पूरा कब होगा। देख के भी ज़िंदगी में पूरा होगा कि नहीं होगा, हमें ये होता है। और अल्लाह इनको, इनके हाफिज़े को मजबूत बनाए और बरकत अता फरमाए कि इन्होंने 1.5 साल के अंदर 15 पारे हिफ्ज कर लिए। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, इनाम है। अल्लाह हमारी कौम के हर बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाए। आइए अब 2 आखिरी बच्चा हैं, मोहम्मद अकरम मोहसिन भाई और मोहम्मद साबिक इरफान भाई आएंगे और हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत के बारे में एक उर्दू और एक इंग्लिश के अंदर जो है अल्लाह अकबर हमें सीरतुन नबी बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए, ये महफिल जिसके लिए सजाए हैं, यानी हम सब के प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अरवाहुना फ़िदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस फना में जिस तरीके से हम आपको पढ़ाए, आप हमारे साथ मिलकर पढ़िए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। Today we both are present here to give some basic information about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I will speak in Urdu and he will translate in English. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे नबी है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ आवर बिलवड प्रॉफिट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के मशहूर शहर मक्का में पैदा हुए। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was born in the famous city of Saudi Arabia, Makkah. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल 571 में पैदा हुए। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was born on 20 April in the year 571. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम father's name was हज़रत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम हज़रत आमिना था। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम mother name was हज़रत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब था। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम grandfather's name was हज़रत अब्दुल मुत्तलिब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल उम्र 63 साल थी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम total age was 63 years। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत फरमाया। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम did the ऐलान नबूवत at the age of 40। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 53 साल तक मक्का में रहे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम stayed in Makkah for 53 years। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल तक मदीना में रहे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम stayed in Medina for 10 years। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात मदीना में हुई। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम died in मदीना शरीफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मज़ार मुबारक मदीना में मौजूद है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम's grave is in मदीना शरीफ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुभान अल्लाह बोले ना, खड़े रहे। माशाल्लाह, ये जो छोटा सा है मोहम्मद अकरम जिनका नाम है, इन्होंने 1.5 साल के अंदर 20 पारे हिफ्ज कर ली।
1.5 साल के अंदर 20 पारे हिफ्ज हो गए, 10 पारे बाकी हैं। और ये जो मोहम्मद साबिक है इनके 7 पारे हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। कौन है सुभान अल्लाह। दुआ करते हैं कि अल्लाह इन सबको जल्द से जल्द हाफिज़ कुरान बनाए और हमारी कौम के हर बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाए और कुरान पाक की तालीमात को सीखने समझने और उस पर अमल करना और उसे आम करने की तौफीक अता फरमाए। अब आखिरी नाज शरीफ और फिर जो है इंशाअल्लाह बच्चों को इनाम दिया जाएगा। मोहम्मद सैयद रेहान बापू को मैं दावत दूंगा कि वो नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। वो सुएला लज़ार फिरते हैं, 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 वो सुएला लज़ार फिरते हैं। तेरे दिन बहार फिरते हैं, तेरे दिन बहार फिरते हैं, वो सुहा कल शतो किए हमने, आगा कल शतो किए हमने, आज वो बेकरार फिरते हैं, आज वो बेकरार फिरते हैं, वो सुएला लज़ार फिरते हैं, वो सुएला लज़ार फिरते हैं, वो सुएला लज़ार फिरते हैं। उस गनी का वदा हूँ मैं जिसमें, उस गनी का वदा हूँ मैं जिसमें, उस गनी का वदा हूँ मैं जिसमें, मांगते ताजदार फिरते हैं, मांगते ताजदार फिरते हैं, वो सुएला लज़ार फिरते हैं, वो सुएला लज़ार फिरते हैं। जो तेरे से यार फिरते हैं, जो तेरे से यार फिरते हैं, जो तेरे से यार फिरते
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, आली आली, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। आला हजरत, आला हजरत। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला इन बच्चों पर और उनके वालिदैन पर बिलखुसूस जो है उनके उस्ताद और जो बच्चियाँ है उनके आपा पर बेपनाह रहमत और नूर की बारिश नाज़िल अता फरमाए, उनकी हर जायज़ मुरादों को पूरी फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, सुनीरा बेन जो है वो सुफियाना आपा को हदिया पेश करेंगे। मैं गुजारिश करता हूँ सुनीरा बेन को कि वो आपा को जो है हदिया पेश करे। अल्हम्दुलिल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। आला हजरत, आला हजरत। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मस्जिद के ट्रस्टी साहब जो है हाजी मोहम्मद भाई, वो हाफिज साहब को हदिया पेश करेंगे। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, एक नारा हैदरी, या अली, या अली, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। आला हजरत, आला हजरत। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। सुभानअल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरा, अल्लाह सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। अब मैं जो है बच्चियों का ऐलान करता हूँ, तो जिन जिन बच्चियों का नाम लूँ वो जल्द से जल्द जो है स्टेज पर तशरीफ लाए। नंबर 1 आशिया अफजल भाई, सुनेरा फिरोज भाई, जोया मोहसिन भाई, एपमन सोहेल भाई, रोहमत सोहेल भाई। ये पांचों को गुजारिश करता हूँ कि पांचों जो है तशरीफ लाए और हमारे ट्रस्टी साहब हाजी मोहम्मद भाई जो है इन पांचों को तोहफे अता फरमाएंगे। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। आला हजरत, आला हजरत। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। अब जो है मैं अशरफ भाई से, हाजी अशरफ भाई से गुजारिश करूँगा, कहाँ गए हाजी अशरफ, वो यहाँ तशरीफ लाए। आयत इमरान भाई, जैनब सरफराज भाई, खुशी इमरान भाई, आयरीन इमरान भाई और फलक नाज, ये जो है पांचों को गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, एक नारा हैदरी, या अली, या अली। कर लो और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का खुलकर इजहार कर। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाह जो है ये हाजी साहब को भी सलामत रखे, बड़ी इमदाद करते और हमारी हर वक्त जो है हौसला अफजाई करते हैं। अल्लाह इनके रिस्क में बरकत अता फरमाए। यकीनन जो अल्लाह अकबर, अल्लाह ने जिनको माल दिया है और जो इमदाद करते हैं उनका बड़ा जो है किरदार होता है कि ये जो है अल्लाह अकबर जलसे सजाए जाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारी हौसला अफजाई करते रहते हैं। हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह इन सब जो दाता देते हैं उनके रिस्क में बरकत अता फरमाए। दिला भाई से, मैं दिलावर भाई से गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। आलीना बीबी, आसिफ मियाँ, नाफिया फातिमा इमरान भाई, नूर फातिमा सोहेल भाई, ज़ैनब आसिफ भाई, अलीज़ा समद भाई, आयत असलम भाई, ये तमाम से मैं गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपना तोहफा ले लें। धाम से मनाएंगे इंशाअल्लाह। मुस्तफा या मुस्तफा, मरहबा सल्ले अला
नाराए इश्क नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। है सदाए सैयदा मरहबा सल्ले अला, रैलियों में है सदा मरहबा सल्ले अला, हर तरफ शोर उठा मरहबा सल्ले अला, फिर ये रोजाना फिर ये रोजाना फिर ये रोजाना फिर ये रोजाना मरहबा सल्ले अला मरहबा सल्ले अला। सारी दुनिया ने कहा जानो दिल तुम पे फिदा, चांद उतर आया नूर नूर छाया। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाह जो है हमारे ये दिलावर भाई जो है यकीनन दिलावर है, अल्लाह इनकी जो है दीन की खिदमत को कबूल फरमाए और इनको उम्र दराज़ी बिल खैर अता फरमाए। ये भी बड़ा साथ देते हैं, अल्लाह हर एक की जायज़ तमन्नाओं को पूरी फरमाए। अब जो है मैं इसरा इमरान भाई, आलिया, आसिफ भाई, फातिमा, अफजल भाई, शाहीन, इरफान भाई, महरीन, इलियास भाई, आयशा, इरफान भाई, ये 6 को मैं गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाए और अपना तोहफ़ा लें। एक मरतबा फिर नाम बोलता हूँ, इसरा इमरान भाई, आलिया, आसिफ भाई, फातिमा, अफजल भाई, शाहीन, इरफान भाई, महरीन, इलियास भाई, आयशा, इरफान भाई। मैं अपने जो है मोहसिन भाई से गुजारिश करूँगा कि वो जो है इन 6 को जो है तोहफ़ों से नवाजें। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। नूर वाले आका का मिलाद आया, नूर वाले आका का मिलाद आया, नूर वाले आका का मिलाद। अब मैं जो है नाम लूँगा बुशरा, इम्तियाज़ भाई, सना, फातिमा, हनीफ भाई, खदीजा, आसिफ भाई, माहिनूर, मोहसिन भाई, अल सैफा, असलम भाई, ज़ेबा, वसीम भाई। ये 6 को मैं गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाए और अपना तोहफ़ा लें। और इसके लिए जो है मैं अपने फिरोज़ भाई को दावत दूंगा कि वो आए और इनको तोहफ़ा पेश करें। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। खैरात करेंगे, सोनी कोई गली न मोहल्ला कहीं होगा, सोनी कोई गली न मोहल्ला कहीं होगा, करके चराग नूर की बरसात करेंगे। हाँ गली गली शहर शहर धूम मची है। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा। न्याज खाए बिना कोई नहीं जाएगी, सबके लिए न्याज का एहतमाम रखा गया। आपसे गुजारिश है कि आप ज़रूर खाना तनाउल फरमा कर जाए। आयशा, इमरान भाई, आमीना, सादिक भाई, फातिमा, आसिफ भाई, राबिया, मोहसिन भाई, आयशा, यासीन भाई, आयशा बीबी, अफजल, ये तमाम से गुजारिश करूँगा स्टेज पर तशरीफ़ लाए और अपना तोहफ़ा जो है हमारे हाजी उवैस भाई के हाथ से लेंगे। नारे तकबीर, हाजी उवैस भाई, अल्लाहु अकबर, हाजी उवैस भाई। नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। वाले आका का मिलाद आया, बोलो अहलन व सहलन मरहबा, बोलो अहलन व सहलन मरहबा। आमद है किस पैगंबर आली मकाम की, आने लगी सदाएं दुरूद व सलाम की, मीलाद मुस्तफा से है दुनिया में रौनकें, मीलाद मुस्तफा से। फरमाए अब जो है इशरत, इमरान भाई, गोहर, आरा, इलियास भाई, हलीमा, आरिफ भाई, ये तीनों से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाए और हमारे मुस्तु भाई से के हाथों से इनाम अपना तोहफ़ा ले। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। तू बकू आ गया मिलाद है, धूम मची चार सू आ गया मिलाद है, नूर जमाना हुआ आ गया मिलाद है, मैं भी दीवाना हुआ आ गया मिलाद है, हाथों में झंडा उठा आ गया मिलाद है, दिल से। अब मैं जो है ये जो छोटे बच्चे हैं उनके नाम पुकारूंगा यहाँ से, जो है आप जल्दी जल्दी ऊपर तशरीफ लाए। कुरैशी नवाज, इमरान भाई,
قریشی نواز عمران بھائی، پانچا ارحان شیخ ابراہیم صفو بھائی، شیخ ابراہیم صفو بھائی وہ بھی جو ہے اسٹیج پر جلدی تشریف لائے۔ عاطف الفاظ بھائی یہ بھی تشریف لائے۔ کونین رئیس بھائی اسٹیج پر ہر گھر میں سج گیا میلاد ہے۔ لاکڑیا محمد حسین، حبیبانی فیضان فیروز بھائی یہ بھی جو ہے اسٹیج پر جلدی جلدی تشریف لائے اور ان کو جو ہے تحفہ ہمارے فیضان بھائی کے ہاتھوں سے دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی یا علی، عشق محبت، عشق محبت، اعلی حضرت، اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارے عاطف بھائی کو دیں، سبحان اللہ سبحان۔ اب جو ہے میں انیش لاکھانی صفان سمیر بھائی صافین اسی طرح محمد طاہر کو دعوت دوں گا، وہ جو ہے اسٹیج پر تشریف لائے اور ان کو جو ہے تحفہ ہمارے حنیف بھائی الیکٹرک والے جو ہیں دیں گے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ۔ الحمدللہ ایسے ہی مجلس ہمیں ایک اسی ہفتے میں دیکھنے کو ملے گی، کہیں سبحان اللہ۔ اس بدھوار کو مسجد امام احمد رضا جو ہے اس کے بچے اور بچیوں کا جلسہ رکھا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ بدھوار کو ایک رات کے لیے جو ہے عشاء کی نماز 8:30 بجے جماعت کھڑی ہو جائے گی۔ مسجد امام احمد رضا کے اندر 8:30 بجے جماعت کھڑی ہو جائے گی، اس کے بعد فوراً جو ہے 9 بجے پروگرام شروع ہو جائے گا۔ بچے جو ہے ایسے ہی جو ہے جیسے یہاں پر نعت بیان سوال جواب کے ویسے ہی وہاں پر سوال جواب اور نعت بیان کریں گے، اس کے بعد فوراً جو ہے وہاں پر بھی نیاز کا انتظام کیا گیا ہے، انعام ایسے ملے گا۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے اس کے اندر بھی آپ ضرور شرکت فرمائیں۔ اب میں جو ہیں سہیل بھائی ہمارے ہیں ان سے گزارش کروں گا وہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ عبد القادر اسی طرح محمد عاطف، قریشی نواز، پٹھان نواز، ان سب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے اور اپنا تحفہ دیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، ایک نعرہ حیدری، یا علی یا علی۔ حبیبانی نواز، حبیبانی نواز بیتن نو تھا ہے نا جو آپ نہ تھا آئی اللہ وہاں گیا نانا نانا آتا نا ہائی کالا پہ دوں۔ جزاک اللہ خیرہ، یہ بھی جو ہے بہت ساتھ دیتے اور جو یہ ان کا بچہ ہے جنہوں نے 1.5 سال میں 15 پارے حفظ کیے ہیں، اللہ ان کو جو ہے دین کی خدمت کا جذبہ عطا فرمائے۔ محمد اسد، سنین، صادق بھائی، آفریدین، ارہام، ان تمامی حضرات سے بچوں سے گزارش کروں گا وہ اسٹیج پر تشریف لائے اور ان کو جو ہے ہمارے ہارون دادا جو ہیں وہ نیچے سے دے دے گے۔ نہیں ہمارے دین کی آپ نے بڑی خدمت کی، اللہ قبول فرمائے۔ گلی شہر شہر دھوم مچی ہے، آمنہ کے لال کے آنے کی خوشی ہے، نور والے آقا کا میلاد آیا، نور والے آقا کا میلاد آیا، دیوانوں جھومو جھومو۔ ارہام کہاں ہے؟ ارہام اپنا انعام لے لیں، محمد ارہام۔ ہاں پڑھ دیں۔ اب جو ہے میں محمد جو ہے وہ اوپر تشریف لائے، اسی طرح آرین خان، محمد کیف، ماہر خان، یہ جو ہیں اسٹیج پر تشریف لائے، ان کو ہمارے اسلم بھائی جو ہیں اپنے ہاتھوں سے تحفے سے نوازے گے۔ نعرہ تکبیر، آمنہ کے لال کے آنے کی خوشی ہے، نور والے آقا کا میلاد آیا، نور
نور والے آقا کا میلاد آیا بولو اہلا وسہلا مرحبا بولو اہلا وسہلا مرحبا محمد ایان، ارشد اور نفیس، ان بچوں سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے۔ مظہر خان سے گزارش کروں گا کہ وہ جو ہیں ان بچوں کو، اسی طرح محمد حسن، محمد اور جو ہیں قریشی نواز، ان سب کو تحفے سے نوازیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کی گود صلی علی لب پہ مرحبا، نعتوں کی گود صلی علی لب پہ مرحبا، قریشی نواز، قریشی نواز جو ہیں نواز عمران یہ جشن نبی عشق جو نہیں آئے وہ انشاءاللہ ان کو کل تحفہ دے دیا جائے گا۔ اب جو ہے میں ایک منٹ، فہیم، محمد فہیم کو، اسی طرح ریحان خان، ان دونوں کو گزارش کروں گا کہ وہ اوپر تشریف لائے اور وہ اپنا تحفہ لے لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آمنہ کے لال کے آنے کی خوشی ہے، محی الدین فیروز بھائی، محی الدین فیروز بھائی، قریشی محی الدین عمران بھائی، محمد ذیشان، اویش حسنین، ان سب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا تحفہ جو ہیں لے لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عمران بھائی راٹھوڑ، عمران بھائی راٹھوڑ جہاں بھی ہے، عمران بھائی راٹھوڑ، عمران بھائی راٹھوڑ اسٹیج پر تشریف لائے جلدی سے، ان سے گزارش کروں گا عمران بھائی راٹھوڑ۔ محمد انس، محمد حسن، شاہد، محی الدین نعمان، ان سب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تجلا کہوں تجھے، شیر رضا پہ ختم اجاگر نے کر دیا، شیر رضا پہ ختم اجاگر نے کر دیا۔ اب میں جو ہیں محمد زید، محمد روحان، محمد ریحان، محمد نظامی، ان سب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے اور ان کو جو ہے ہمارے شہباز بھائی اپنے ہاتھوں سے تحفہ عطا فرمائیں گے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سب کو بتائیں گے سارا جشن ولادت، پیارے نبی کا مل کے منائیں، 1500 سالہ جشن۔ اب جو ہے جو حفاظ ہیں، جو حافظ قرآن ہیں، اگر اس میں سے کوئی قرآن شریف والا بچہ وغیرہ رہ گیا ہو تو مجھ سے رابطہ کرے، انشاءاللہ ان کا جو ہے تحفہ ان کو دے دیا جائے گا۔ لائبہ جو ہے ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائے اسٹیج پر اور اپنا تحفہ لے لیں۔ اشہد آپ کا نام بولا تھا میں نے، شاید آپ نے سنا نہیں تھا۔ یہ قرآن والا اے بیٹا، قاعدہ والا ہے اس کا۔ رئیس بھائی سے گزارش ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے تحفہ دے گا۔ آمینہ کی جان، 12ویں کا چاند، نور بن کے آیا، ہر لب نے مسکرایا۔ دے دو قاعدے کو، اے رئیس یہ بیٹا ماشاءاللہ۔ الیاس بھائی سے میں گزارش کروں گا، الیاس بھائی کڑک کڑک، الیاس بھائی کڑک کڑک تشریف لائے اسٹیج پر اور وہ اپنے ہاتھوں سے حفظ کے بچوں کو انشاءاللہ تحفے سے نوازیں گے۔ محمد زایان، محمد اکرم، ریحان باپو، یہ تینوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ نعرہ تکبیر، ان کی ولادت نعرہ رسالت، خدا ہے، ان کی ولادت فضل خدا ہے، کیوں نہ منائیں۔ عبد المجید بھائی گھڑیالی تشریف لائیں۔ آمینہ کی جان، جزاک اللہ خیر، اللہ آپ کو جزائے خیر۔ بن کے آیا، ہر لب نے مسکرایا۔ عبد المجید بھائی سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے۔
गांजा मोहम्मद जैद, अरमान बापू मोहम्मद रेहान बापू गिजाली। आए मेरे मुस्तफा मरहबा या मुस्तफा, आज है सबकी सदा मरहबा या मुस्तफा, अबर करम चा गया मुस्तफा, नूर वाला अरे तकबीर, मरहबा या मुस्तफा। नारे रिसालत। सादिक भाई जहाँ भी हो, सादिक भाई अगर है तो सादिक भाई, जश्न सादिक विलादत भाई शायद नहीं है। शाग ज़मन का, इश्क है वल्ला अहल सुनन का। इश्क है वल्लाह अहल सुन्नत। मोहम्मद सेहान को मैं दावत दूंगा कि वो आए और वो अपने हाथ से जो है तोहफे देंगे। मोहम्मद सेहान, ये बच्चे जो है बड़ी खिदमत करते हैं, तो जो है अब्दुल्ला, इसी तरह रोहान खान और मोहम्मद अनस, इनसे गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज पर तशरीफ। नारे तकबीर, नारे रिसालत।